آئی ویک اپ ایوری مارننگ ہوپنگ اینڈ پریئنگ کہ کچھ کر سکیں. میڈیکل کریئر تھا وہ, کارڈیالوجی سے میں نے شروع کیا تھا. آئی واز دا فرسٹ پراپرلی ٹرینڈ وومن کارڈیالوجسٹ. جب چیف منسٹر صاحب انسپیکٹ کرنے آئے تو مجھے لگا جیسے پتہ نہیں کتنا بڑا بوجھ میرے سر سے اتر گیا ہے کہ آج یہ ہسپتال تیار ہے. فیملی جو ہے شکوہ شکایت نہیں کرتی, بلکہ آئی تھنک دے ہیو بین بہت سپورٹیو رہی ہے میری فیملی اس معاملے میں, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو کام ہے وہ بہت ضروری ہے. ہمیشہ سے انٹرسٹ تھا کہ خود کچھ یو نو ایک آنٹرپرینور شپ کی طرف تھوڑا سا تھا کہ کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے. دوسری چیز یہ تھی کہ ہمیشہ سے انٹرسٹ تھا کہ ڈیولپنگ ورلڈ میں کیا کیا جا سکتا ہے. وی ایکچولی اینڈیڈ اپ فاؤنڈنگ اے کمپنی, ایکچولی اے ہیلتھ ٹیک کمپنی. دس واز سلائٹلی پری اسمارٹ فون ایکسپلوژن, سو یو نو وی لائک ٹو اسٹل جوک اباؤٹ دا فیکٹ کہ وی ور سلائٹلی بفور دا ٹائم. But the idea was connecting patients in sort of rural villages in countries like Pakistan and Bangladesh and Nigeria to doctors anywhere in the world to provide remote diagnoses, and you know, very similar to what we see now as telehealth as a concept. شادی کے بعد پڑھنا بہت مشکل ہوتا ہے, آپ کو بہت موٹیویٹڈ ہونا پڑتا ہے. یو ریئلی ہیو ٹو وانٹ ٹو اسٹڈی اینڈ یو ریئلی ہیو ٹو وانٹ ٹو ہیو اے کریئر. تو فیملی میری بہت سپورٹیو تھی, میرے ہسبینڈ بہت سپورٹیو تھے, مدر ان لا بہت سپورٹیو تھیں, تو اس وجہ سے میں اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کر سکی. کچھ عرصہ میں نے ایز اے کارڈیالوجسٹ کام کیا, اور پھر مجھے یہ خیال آیا کہ پبلک ہیلتھ میں ہمارے ملک میں بہت کم کام ہے, اسپیشلی یہ جو بیماریاں ہوتی ہیں, دل کی بیماریاں, ڈائبٹیز, کرونک لنگ کنڈیشنز, اور یہ بڑی خطرناک بیماریاں ہوتی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ آج کل کووڈ میں جو زیادہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے وہ انہی وجوہات سے ہو رہی ہیں. تو پھر میں نے پبلک ہیلتھ کی طرف میں گئی, میں نے اپنی این جی او بنائی. پھر ایک بہت لمبا سفر ہے وہ طے ہوا. بیک گراؤنڈ بہت لمبی چوڑی تھی میری, ناٹ اونلی دیٹ آئی واز ڈاکٹر اینڈ ورکنگ ان اے میڈیکل کالج, لیکن میں نے بہت عرصہ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی, آپ کو پتہ ہے میں پریزیڈنٹ بھی رہی, سو پالیسی میکنگ, پبلک ہیلتھ, اس کی ساری چیزوں میں میرا ایکسپوجر تو بہت زیادہ تھا آن واٹ شوڈ وی بی ڈوئنگ, ہاؤ کین وی امپروو دا گورنمنٹ سیکٹر. سب سے بڑا چیلنج تو یہ تھا کہ کیا ہم ایک ہسپتال اتنی جلدی بنا سکیں گے جس ہسپتال میں ہم لوگوں کو اکاموڈیٹ کریں, جو بالکل علیحدہ ہو اور باقی ہمارے ہیلتھ ورکرز نہ ایکسپوز ہوں, باقی جو ہمارے مریض باقی ہسپتالوں میں آتے ہیں وہ نہ ایکسپوز ہوں. تو میرا خیال ہے وہ ایک بہت بڑی ریلیف, کسی بھی میری جگہ کوئی بھی ہوتا وہ شاید اتنا ہی ریلیف فیل کرتا, تو شکر ہے خدا کا. آن دا گراؤنڈ ہم جو فیسلٹیز ڈال رہے ہیں یا لوگوں کی جو خدمت کر رہے ہیں اس کے نتائج جو ہیں ہمیں خاطر خواہ ملیں گے. کیا ہم جو ہے اتنے, بیکاز ہم روز آلموسٹ ایوری ڈے ایڈ کر رہے ہیں بستر ایچ ڈی یو کے, ہائی ڈیپینڈنسی یونٹس کے وتھ ہائی آکسیجن فلو, اور اس کے علاوہ انٹینسو کیئر یونٹس وتھ وینٹیلیٹرس ہم ایڈ کرتے جا رہے ہیں اپنے سسٹمس میں. لیکن ہمیشہ یہ خدشہ رہتا ہے کہ کیا ویل رن آؤٹ آف پیس, کہ کیا اس وقت ایسا بھی موقع آئے گا کہ ہمارے پاس جو ہے بستر ناکافی ہوں گے. اس طرح کی سچویشن کو فائٹ کرنے کے لیے اگر آپ کے پاس ایکوریٹ اور اوتھینٹیکیٹڈ اور ریئل ٹائم ڈیٹا نہیں آ رہا ہوگا پیشنٹس کے اوپر, کیسز کے اوپر, اور اس کے ساتھ جو چیزیں بلڈ ہوتی ہیں, تو آپ کا رسپانس میکینزم
اور جس طریقے سے آپ اس وبا کو کنٹین کرنے کی کوشش کریں گے وہ اس لیول کا ہو ہی نہیں سکتا. تو ایک تو یہ بہت کلیئر تھی بات کہ ہمیں ایک ڈیٹا ڈریون اپروچ رکھنی ہے. ابھی تک تو جو کووڈ فنڈنگ جو خاص ہوئی تھی 1 ٹریلین کا پیکج, اس میں سے 144 ارب ہمیں ملا تھا, وہ ہم احساس ایمرجنسی کیش 12 ملین فیملیز کو دے رہے ہیں.